کنسٹرکشن کمپنی کے دفتر میں آگ لگ کر جھلسنے سے متعدد افراد جان کی بازی ہار گئے، جبکہ چار افراد نے تیسری منزل سے کود کر جان بچائی۔ ریسکیو اہلکاروں نے لاشیں نکال لیں اور قریبی اسپتال منتقل کر دیا۔ آٹھ جو انجرڈ لوگ تھے انہیں کوٹ خواجہ سعید ہاسپٹل فوری طور پر شفٹ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جیسے فائر کنٹرول ہوئی اور ہم نے سرچ شروع کیا تو وہاں پہ ہمیں 7 جو ہے ڈیڈ باڈیز ملی ہیں۔ اسپتال میں لاشوں کی شناخت کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ ریسکیو ذرائع نے بتایا کہ آگ لگنے کی وجہ تاحال پتہ نہیں لگ سکی۔ آگ پہلے ایک بلاک سے شروع ہوئی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔